अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों, आज के क्लास में हम पढ़ेंगे रोज़मर्रा के अल्फाज। मज़मून क़वाइद ही है, उन्वान का नाम है रोज़मर्रा अल्फाज। रोज़मर्रा अल्फाज, ये आपका उन्वान है रोज़मर्रा अल्फाज। रोज़मर्रा अल्फाज क्या हैं, इनके मुतालिक आप जानेंगे आज के क्लास में। आज हम आपको बताते हैं कि रोज़ाना की ज़िंदगी में जो अहले ज़बान ने कुछ मखसूस अल्फाज को ख़ास मानों में इस्तेमाल करते हैं, उन्हीं अल्फाज को हम रोज़मर्रा अल्फाज कहते हैं। क्या आपने समझा कि रोज़मर्रा अल्फाज क्या है? रोज़ाना की ज़िंदगी में जो अल्फाज रोज़ाना की ज़िंदगी में रिवाज पा गए हैं, एक मखसूस अल्फाज की शक्ल में। रोज़ाना की ज़िंदगी में मखसूस अल्फाज की शक्ल में जो अल्फाज रिवाज पा गए हैं और अहले ज़बान ने उन अल्फाज को ख़ास तौर से ख़ास मानी में इस्तेमाल किया है, और वो उसी हालत में अब तक और आगे भी पाए जाएंगे। उन्हीं अल्फाज को रोज़मर्रा अल्फाज कहते हैं। समझ में आ गया? रोज़मर्रा अल्फाज को हम में तब्दीली नहीं कर सकते, जिस तरह से मुहावरों के अल्फाज में तब्दीली नहीं कर सकते, उसी तरह से रोज़मर्रा के अल्फाज में भी हम तब्दीली नहीं कर सकते। जो अल्फाज बने हुए हैं, कभी कभी तो ऐसा होता है कि अगर वो गलत मानी में इस्तेमाल हो रहे थे, लेकिन अहले ज़बान ने उसको ख़ास मानी में, सही मानी में इस्तेमाल कर लिया, तो और वो रिवाज पा गया। गलत होने के बावजूद वो दूसरे मानी में इस्तेमाल होने लगे और अहले ज़बान ने उसी मानी में उसको ओके कर दिया, उसको सही मान लिया, तो वही अल्फाज जो है वो राइज हो जाएंगे, आगे के लिए वो चलते रहेंगे, उसी मानी में, उसी ख़ास मानी में वो चलते रहेंगे। यानी इसमें फिर तब्दीली हम नहीं कर सकते। तो अहले ज़बान कहते हैं जो लिटरेचर बनाते हैं, तैयार करते हैं, जो लिटरेचर में जो कमी बेशी होती है, उसमें जो है प्योरिटी जो लाने वाले लोग होते हैं, उसे ही अहले ज़बान कहते हैं। जिनको ज़बान पे दस्तरस हासिल होती है, जिनको ज़बान पे पूरा उबूर हासिल होता है, पूरी पकड़ होती है, उनको अख्तियार होता है कि वो नए नए अल्फाज उसमें जोड़ सकें या उसमें रद्दो बदल कर सकें। तो ऐसे इन्हीं लोगों को हम अहले ज़बान कहते हैं, यानी ज़बान वाले कहते हैं, अदीब कहते हैं, वो जिनको पूरी दस्तरस हासिल हो ज़बान में। तो उनको ये अख्तियार होता है कि वो कुछ रद्दो बदल करके नए अल्फाज उसमें शामिल कर सकते हैं, या फिर जो कुछ गलत मानी में भी अल्फाज मान लें कि सही जो उसके मानी कुछ थे या दूसरे मानी में भी इस्तेमाल होने लगे, तो अब वो रिवाज पा गए, तो ऐसे अल्फाज को उन्हीं
رواج پائے ہوئے معنی میں استعمال کر دینا اہل زبان والوں کے اختیار میں ہے، اور وہی اسی معنی میں اب وہ الفاظ استعمال ہوتے رہیں گے۔ لہذا ایسے الفاظ کیا کہلاتے ہیں؟ روزمرہ الفاظ کہلاتے ہیں۔ ان کی چند ہم مثالیں یہاں لکھیں گے، بتائیں گے کہ کن کو ہم روزمرہ الفاظ کہتے ہیں، یعنی کہ روزانہ کی زندگی میں بولے جانے والے وہ مخصوص الفاظ جنہیں اہل زبان نے خاص معنوں میں استعمال کیا ہو اور انہی معنوں میں رائج ہوں، روزمرہ کہلاتے ہیں۔ جیسا کہ ہم نے پہلے بتایا، لیکن اگر آپ اس کو ادبی زبان میں، لٹریری زبان میں آپ کو اس کی تعریف، روزمرہ کی تعریف لکھنی ہے تو آپ تعریف میں یوں لکھیں گے کہ روزانہ کی زندگی میں بولے جانے والے وہ مخصوص الفاظ جنہیں اہل زبان نے خاص معنوں میں استعمال کیا ہو اور انہی معنوں میں رائج ہوں، روزمرہ کہلاتے ہیں۔ روزمرہ میں ایسے الفاظ بھی شامل ہیں جو غلط ہونے کے باوجود زبان پر چڑھ کر خاص معنوں میں استعمال ہوتے ہیں اور یہی معنی صحیح خیال کیے جاتے ہیں۔ جیسا کہ پہلے بھی ہم نے بتایا کہ کچھ الفاظ ایسے ہیں جو غلط ہونے کے باوجود خاص معنوں میں وہ استعمال ہونے لگے، رائج ہو گئے، وہ رواج پا گئے، تو ان کو ہم اسی معنی میں، اسی کو صحیح مان کر کے ہم اسی معنی میں استعمال کرنے لگتے ہیں اور وہ وہی صحیح مانا جاتا ہے۔ لہذا ایسے الفاظ میں محاورے کی طرح سے اس میں کوئی رد و بدل ہم نہیں کر سکتے۔ تو آئیے ہم ایسے الفاظ کی مثالیں آپ کو بتا دیں، لکھ دیں، ان کے جملے بنا دیں کیسے بنتے ہیں۔ جیسے اٹکل پچو، اس کو اٹکل پچو ایک لفظ ہے، اٹکل پچو۔ چلیے ایک نمبر میں اٹکل پچو، اٹکل پچو، یہ روزمرہ کے الفاظ ہیں۔ اس کا معنی ہوتا ہے خیالی، بغیر اندازے کے، یعنی کہ جس کا کوئی اندازہ آپ کو نہ ہو، بس خیالی باتیں ہوں، اسی کو اٹکل پچو کہتے ہیں۔ اس کا معنی ہو گیا خیالی، بغیر اندازہ کے، بغیر اندازہ کے، یعنی کہ آپ نے بغیر کوئی اندازہ لگائے کچھ بھی بول دینا۔ جیسے جملہ ہے، جملہ بنے گا امتحان کی تیاری ضروری ہے، صرف اٹکل پچو سے کام نہیں چل سکتا۔ دیکھیے، امتحان کی تیاری ضروری ہے، صرف اٹکل پچو سے کام نہیں چل سکتا۔ آپ نے جملے پہ غور کیا، امتحان کی تیاری ضروری ہے، صرف اٹکل پچو سے کام نہیں چل سکتا۔ مطلب ہم صرف غلط شلط اندازہ، خیالی پلاؤ بنا لینے سے کام نہیں ہوگا کہ ہم یہ خیال کر لیں کہ چلو بھائی پڑھنے کی کیا ضرورت ہے، امتحان میں اتنا نمبر آ جائے گا۔ لیکن ایسا نہیں ہوگا۔ جب امتحان آپ دے کر کے آئیں گے تو آپ پتہ چلے گا کہ آپ فیل کریں گے،
لہذا اسی کو اٹکل پچو کہتے ہیں کہ صرف اٹکل بازی سے کام نہیں چلے گا، صرف جو ہے اندازہ مانے کہ بغیر کسی محنت کیے، بغیر کسی بیس کے آپ صرف خیالی پلاؤ بنا کر کے کامیاب نہیں ہو سکتے، بلکہ آپ کو اس کی تیاری کرنی پڑتی ہے، اس کو میں محنت کرنی پڑتی ہے، لگن دکھانا پڑتا ہے۔